बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम इस वीडियो में पाकिस्तान के चंद अहम तरीन क़वानीन के बारे में बात करेंगे और क़वानीन और जुराइम के बारे में बात करेंगे। नाज़रीन, हमारे प्यारे वतन पाकिस्तान में मुजरमाना कार्रवाइयों में आए दिन इजाफा होता जा रहा है और इसकी बुनियादी वजह कानून से नावाकिफियत है। ताज़ीरात पाकिस्तान में हर जुर्म की एक मखसूस सज़ा है। यहाँ आज हम चंद इंतहाई अहम जुराइम और उनकी सज़ा की फहरिस्त के बारे में जानेंगे या उनकी सज़ाओं के बारे में जानेंगे जो जुर्म होते हैं। पहले नंबर पर जो हम लोग डिस्कस करेंगे वो है कत्ल। नाज़रीन, इंसानी जान चाहे किसी भी मकसद से ली जाए एक बड़ा जुर्म है और ताज़ीरात पाकिस्तान की दफ़ा 302 कत्ल अमद में आयद की जाती है, जिसके तहत दो तरह की सजाएं मुमकिन हैं। पहले नंबर पर क़सास है। ये एक इस्लामी सजा है जिसके तहत रियासत को इख्तियार है कि मकतूल की जान के बदले कातिल की जान ले ली जाए। नंबर 2 है उम्र कैद। अगर कत्ल के सबूत नाकाफी हो या किसी मखसूस हालात के तहत मुजरिम को क़सास के बजाय उम्र कैद की सजा दी जाती है, जो कि अमूमन 14 साल की होती है लेकिन 25 साल तक बढ़ाई जा सकती है। नाज़रीन, दूसरे नंबर पे जिस जुर्म को डिस्कस करेंगे वो बड़ा अहम जुर्म है रेप, यानी कि जिनसी ज़्यादती। नाज़रीन, पाकिस्तान समेत दुनिया भर में जिनसी तशद्दुद की कार्रवाइयाँ बढ़ती जा रही हैं। ताज़ीरात पाकिस्तान की दफ़ा 367 के तहत जिनसी तशद्दुद को बड़ा जुर्म करार दिया गया है और इसकी दो तरह की सजाएं तजवीज़ की गई हैं। कानून के मुताबिक ज़्यादती का इर्तिकाब करने वाले मुजरिम को सजाए मौत, कम से कम 10 साल कैद और ज्यादा से ज्यादा 25 साल कैद की सजा दी जा सकती है। सजा की मियाद का तयन केस की नौयत पर होता है और मुजरिम पर भारी जुर्माना भी आयद किया जाता है। नाज़रीन, अब जिनसी ज़्यादती की जो एक और किस्म जिसको इज्तिमाई ज़्यादती कहा जाता है। दूसरी जानब इज्तिमाई ज़्यादती की सूरत में मुलव्वस तमाम तर अफराद को सजाए मौत या उम्र कैद की सजा दी जा सकती है। नाज़रीन, अब हम बात करेंगे डकैती की। डकैती बजाते खुद एक संगीन जुर्म है और ताज़ीरात पाकिस्तान की दफ़ा 392 के तहत कम से कम 3 साल और ज्यादा से ज्यादा 14 साल की सजा है दी जा सकती है। सजा की मियाद का तयन वारदात की संगीनी की नीयत पर होता है। नाज़रीन, हमारे मुल्क में दुनिया में भी ये डकैती की वारदातें बढ़ती जा रही हैं और इसकी ज्यादातर वजह कानून से नावाकिफियत है। बाद में दूसरे मसाइल आ जाते हैं। भत्ताखोरी, अब इसको हम लोग डिस्कस करते हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान के माशी हालात के तनाज़ुर में भत्ताखोरी एक तेजी से मकबूल होता हुआ जुर्म है और ताज़ीरात पाकिस्तान की दफ़ा 384 के तहत इसकी सजा 3 साल कैद या जुर्माना या बैक वक्त दोनों सजाएं हैं। नाज़रीन, मुल्क में पाकिस्तान में भत्ताखोरी के बढ़ते हुए रुझान के बायस भत्ताखोरी की सजा बढ़ाने पर गौर किया जा रहा है। नाज़रीन, अब बहुत ही अहम मौजू जिसको हम लोग डिस्कस करेंगे वो है तौहीन मजहब। पाकिस्तान में तौहीन मजहब एक इंतहाई संगीन जुर्म है और इसके मुर्तकब की जमानत नहीं होती है। नाज़रीन, और इस जो तौहीन मजहब करता है उसकी जमानत नहीं होती है। ताज़ीरात पाकिस्तान की दफ़ा 295 बी और 295 सी के तहत इस जुर्म की सजा दी जाती है। इस जुर्म की सजा ताज़ीरात पाकिस्तान की दफ़ा 295 बी और 295 सी के तहत दी जाती है। नाज़रीन, दफ़ा 295 बी के तहत जो कुरान मजीद के तौहीन करेगा, उसके बारे में कुरान मजीद के बारे में कोई बेहुरमती करेगा, कोई अल्फाज कहेगा, जो भी मैं अपनी वीडियो में बयान कर चुका हूँ,
تو اس مجرم کو عمر قید کی سزا دی جاتی ہے۔ اب ناظرین، جو ابھی تک جیسے آسیہ بی بی کے کیس چل رہا ہے ہمارے ملک میں، توہین رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کی مجرم کو دفعہ 295 کے تحت سزائے موت، عمر قید اور جرمانے کی سزا دی جاتی ہے۔ ناظرین، یہ بڑا اہم ہمارا قانون جس کی ہمیں بڑی اشد ضرورت تھی، جو بنایا گیا تاکہ کوئی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن مجید اور ہمارے مذہب اسلام کی توہین نہ کر سکے پاکستان میں۔ آج کل جس جرم کو زیادہ ڈسکس کیا جا رہا ہے، جس کے تحت ایک ادارہ بھی تشکیل دیا گیا تھا، جنرل پرویز مشرف نے دیا تھا، وہ آج کل جو ہماری حکومت ہے، جو پاکستان تحریک انصاف کی ہے، اس کو جو حکومت ملی ہے، وہ بھی کرپشن کی بیس پر ان کو ملک میں حکومت بنانے کا موقع ملا۔ ناظرین، پاکستان کی معیشت کو کھوکھلا کرنے میں کرپشن کا بہت بڑا کردار ہے، اور اس کی روک تھام کے لیے وفاقی حکومت کی جانب سے قومی ادارہ برائے احتساب، جس کو نیب کہتے ہیں، تشکیل دیا گیا۔ نیب ایک خود مختار ادارہ ہے جو کہ کرپشن میں ملوث ملزمان کو گرفتار کر کے تحقیق کرنے اور سزا دینے کا مجاز ہے۔ نیب سے سزا یافتہ ملزمان 10 سال تک کوئی بھی سیاسی عہدہ رکھنے کے اہل نہیں ہیں۔ ناظرین، اب جو ہمارا ایک معاشرتی جرم بن چکا ہے، بجلی اور گیس کی چوری، جو چوری کرتے ہیں بجلی اور گیس کی، تو پھر جو چوری نہیں کرتے ان کو ان کی چوری کی سزا بھگتنی پڑتی ہے۔ ناظرین، تعزیرات پاکستان کی دفعہ 397 کے تحت بجلی اور گیس کی چوری کا ارتکاب کرنے والوں کو 3 سال قید یا جرمانے کی سزا ہو سکتی ہے، اور بعض صورتوں میں دونوں سزائیں لاگو ہوتی ہیں۔ ناظرین، بہت سے لوگ چوری کرتے ہیں بجلی اور گیس کو، پھر جو لوگ بل دے رہے ہوتے ہیں، جو چوری نہیں کرتے، تو ان کا بل دگنا ہو جاتا ہے، اس طرح ان کو سزا مل جاتی۔ تو میں یہی کہوں گا کہ ہم سب کا فرض بنتا ہے کہ اپنے ملک کی ترقی میں اہم کردار ادا کریں، اور یہ جو اس طرح کے جو ہم لوگ کام کرتے ہیں، بجلی چوری اور گیس کی چوری کرتے ہیں، یہ نہ کریں۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں سائبر جرائم کے بارے میں، جن کو ہم لوگ سائبر کرائمز کہتے ہیں۔ پاکستان میں جیسے جیسے ٹیکنالوجی کا استعمال بڑھتا جا رہا ہے، ویسے ویسے سائبر جرائم کی تعداد بھی بڑھتی جا رہی ہے، اور اسی لیے حال میں سائبر جرائم پر سزاؤں کا ایک بل منظور کیا گیا ہے۔ ناظرین، اب بہت سے بینکس ہیک ہو رہے ہیں، بڑے طریقوں سے کیا جا رہا ہے، اس سلسلے میں بہت کچھ سزائیں بن رہی ہیں، اس کے بھی بل بن رہے ہیں۔ جس بل کو سائبر کرائم کا جو بل بن چکا ہے، جو منظور کیا گیا، اس بل میں مختلف نوعیت کے جرائم کے مختلف سزائیں تجویز کی گئی ہیں، اور اس میں کم سے کم سزا 6 ماہ قید اور 50,000 روپے جرمانہ، جبکہ زیادہ 1 سال قید اور 10 لاکھ روپے جرمانے کی سزا ہو سکتی ہے۔ ناظرین، آخری جو ہمارے لیے بڑا اہم بھی ہے یہ موضوع، یہ قانون ہم جاننا اس جرم کے بارے میں، اس کی سزا کے بارے میں، وہ ہے انسانی اسمگلنگ۔ پاکستان میں انسانوں کی اسمگلنگ ایک سنگین جرم ہے، اور تعزیرات پاکستان کے تحت اس جرم میں ملوث افراد کو کم سے کم 5 سال اور زیادہ سے زیادہ 14 سال کی سزا اور بھاری جرمانہ کیا جا سکتا ہے۔ ناظرین، یہ ویڈیو میں نے بڑی مشکلوں سے بنائی ہے، سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کون کون سے قوانین کو آپ لوگوں کے سامنے پیش کروں۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو میرے چینل کو لائک کر دیں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اس ویڈیو کو لائک کریں، اور میری آنے والی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، تاکہ جو لوگ نئے ہیں ان کو نوٹیفیکیشن کے ذریعے جو بھی ویڈیو اپلوڈ کروں گا ان کو ملتی رہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے
کہ اللہ تعالیٰ آپ پر اپنی رحمتیں نازل کرے، اس ملک پاکستان پر اپنی رحمتیں نازل کرے، اور آج کا دن آپ کا خیر و عافیت سے گزرے۔ اللہ حافظ۔